السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے. ناظرین کرام، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں قلندر لاہوری شاعر مشرق علامہ اقبال کے دو شعر لے کر کے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں قلندر لاہوری نے کس طرح سے نذرانے عقیدت پیش کیا ہے، آپ سنیے اور ایمان تازہ کیجئے. درود پاک پڑھیں، صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ہزار سجدے زمین حرم پہ ہوں، لیکن ہزار سجدے زمین حرم پہ ہوں لیکن حاصل روح عبادت نہیں تو کچھ بھی نہیں. ہزار سجدے زمین حرم پہ ہوں لیکن حاصل روح عبادت نہیں تو کچھ بھی نہیں. بتا دیا ہے نبی پاک کے طویل سجدے نے، بتا دیا ہے نبی پاک کے طویل سجدے نے، حسین تجھ سے محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں. حسین تجھ سے محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں.